अफसोसनाक खबर देंगे। प्रोग्राम का आगाज़ अफसोसनाक खबर से हम कर रहे हैं। घोटकी से खबर है। घोटकी के रेती रेलवे स्टेशन के करीब दो मुसाफिर ट्रेनें आपस में टकराई हैं। ये मनासिर हम आपको दिखा रहे हैं। कराची से सरगोदा जाने वाली मिल्लत एक्सप्रेस की 4 बोगियां पटरी से उतरी। हादसे का शिकार मिल्लत एक्सप्रेस की बोगियों से सामने आने वाली सर सैयद एक्सप्रेस टकरा गई। हादसे में जाम बहक अफराद की तादाद अब तक के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 36 हो गई है। रेलवे हुकाम का ये कहना है कि इमदादी ट्रेन जाए हादसा पर पहुंच चुकी है। हादसे में 50 से ज़ायद मुसाफिर ज़ख्मी हुए। ऐनी शाहिदीन ये कहते हैं कि हादसा रात 3:30 बजे के बाद यानी 3:55 के करीब पेश आया। लगभग अब 5 घंटे हो चुके हैं और रेती रेलवे स्टेशन सिंध पंजाब सरहद के दरमियान वाक़ है। इस सरहद पर वाक़ है। इंतहाई अफसोसनाक खबर जो कि अफसोसनाक हादसा पेश आया है। आपको उससे मुतालिक अपडेट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे जो कि काफ़ी टाइम से यहाँ पर मौजूद हैं। लम्हा ब लम्हा अपडेट कर रहे हैं गुजरती सूरत हाल से, क्योंकि एक एक लम्हा यकीनन जो उनके प्यारे हैं उनके लिए बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है जो इस ट्रेन में सवार थे। इमरान आसिफ ने हमें ज्वाइन कर लिया, इनसे मज़ीद बात करेंगे। इमरान, अभी की अपडेट क्या है? जी बिल्कुल, अभी की अपडेट ये है कि जो 4.5 घंटे पहले जो रोड़ी से रिलीफ ट्रेन निकली थी यहाँ पर जो हैवी मशीनरी के साथ, वो अब सामने आती दिखाई दे रही है। अब से जो है तकरीबन 20 मिनट या आधे घंटे तक जो है वो बाकायदा से ऑपरेशन जो है रेस्क्यू का वो शुरू कर दिया जाएगा, जो पिछले तकरीबन 4-4.5 घंटे से सुस्त रवि का शिकार था। इसी वजह से जो है वो हलाकतों में भी मुसलसल इजाफा होता गया और जख्मी भी जो है वो काफ़ी बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद थे। अब जो जख्मी होने वाले अफराद हैं उन्हें जो है वो यहाँ पर जाए हादसा पे जो है वो तिब्बी इमदाद देने के बाद मुख्तलिफ अस्पतालों में DHQ मीरपुर माथेलो और उबाड़ो के अस्पताल में मुंतकिल किया जा रहा है। जो यहाँ पर शदीद जख्मी अफराद हैं उन्हें यहीं से जो है वो सखर के और रहीमिया खान के मुख्तलिफ अस्पतालों में जो है वो मुंतकिल किया जा रहा है। इस वक्त जिला इंतजामिया, पाक आर्मी और पाक रेंजर्स, सिविल डिफेंस और दीगर जो महकमे हैं उनके जो एहलकारान हैं वो रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। इस वक्त जो है वो 2 से 3 ऐसी बोगियां हैं जो एक दूसरे के अंदर धसी हुई हैं और जिनमें जो है वो जख्मी अभी तक मौजूद हैं, जो अपने बचाने के लिए वो चीखो पुकारा और आओ पका कर रहे हैं। लेकिन जो है मुसलसल रेलवे इंतजामिया की जानिब से ताखीर जो है ट्रेन का ना पहुंचना, कीमती जानों के जो ज़िया है उसमें इजाफा होता जा रहा है। इमरान ये भी बताएगा कि जिस आपने कहा रेलवे हुकाम जो है वो ताखीर से रिस्पॉन्ड कर पाए हैं, तो कौन सबसे पहले यहाँ पर पहुंचा इमदादी कार्रवाइयों के लिए? जी, इमदादी कार्रवाइयों के लिए सबसे पहले यहाँ पर जो है वो मकामी अफराद पहुंचे थे। जो ही ट्रेन का हादसा हुआ उसके बाद जो करीबी आबादियाँ थी वहाँ से मकामी अफराद पहुंचे और उसी 2 ट्रेनें थी सर सैयद और मिल्लत। इसमें जो महफूज रहने वाले जो खुशकिस्मत मुसाफिर थे उनकी जानिब से और मकामी अफराद की जानिब से जो है वो रेस्क्यू का ऑपरेशन शुरू किया गया था और जो जख्मी होने वाले अफराद थे उन्हें वहाँ पर निकाला गया। और इमरान, जो आप बात कर रहे हैं इस पर कुछ मनाजिर भी हम दिखा रहे हैं कि ट्रैक्टर पे बाकायदा कुछ जो वहाँ के लोग हैं वो पहुँचे और उन्होंने इमदादी कार्रवाई में हिस्सा लिया। इससे मुतालिक भी बताएगा ट्रैक्टर का इस्तेमाल किया गया? ठीक है इमरान, अगर आप सुन पा रहे हैं, एक तो मैं ये कुछ मनाजिर भी दिखा रहा था तो मैं चाह रहा था कि इस पर भी बात करते, लेकिन थोड़ा सा मुझे ये बताएं कि ये ML1 यानी मेन लाइन 1 ये ट्रैक है जिससे मुताल्लिक हम अक्सर ये बात भी करते हैं इसको अपग्रेड करना है, इसको अपग्रेड करना बहुत ज़रूरी है। बहुत से ऐसे स्पॉट्स हैं, बहुत से ऐसे मकाम हैं जहाँ पर इस पर काम होना है, कहीं पर नया ट्रैक डलना है, कहीं पर इसे बेहतर करना है। तो मुझे बताइए कि जो बोगियाँ उतरी, क्या इसकी वजह ट्रैक की ख़राबी थी, ट्रैक पुराना हो चुका है, खस्ता हो चुका है, इस पर उस तरीके से काम हुआ नहीं जिस तरीके से होना चाहिए? जी बिल्कुल, जो बोगियां ट्रैक से उतर गई हैं क्योंकि ये हादसा जो है वो इस तरह से पेश आया है कि एक ट्रेन की ऑलरेडी बोगियां जो है वो ट्रैक से उतर गई थी और मुखालिफ से आने वाली दूसरी ट्रेन जो है उनके साथ टकरा गई, जिससे जो है ये 2 ट्रेनों का हादसा हो गया, ट्रेनें आपस में टकरा गई। ठीक है, लेकिन अभी मेरा सवाल वहीं का वहीं है इमरान कि ये बोगियां कैसे उतरी, कि ये गफलत किसकी थी? ये साथ रहेगा इमरान आसिफ, आप हमारे अपडेट करें इस वक्त स्पॉट से कि वहाँ पर क्या सिचुएशन है। इस वक्त भी इमदादी काम जो है वो जारी है। बहुत से ऐसे मुसाफिर जो कि ज़ख्मी हैं और उन बोगियों में फंसे हुए हैं। रेलवे स्टेशन के करीब ये जो 2 मुसाफिर ट्रेन टकराई हैं, कराची से सरगोदा जाने वाली मिल्लत एक्सप्रेस, इसकी 4 बोगियां पहले पटरी
پٹری سے اتر دیں اور حادثے کا شکار ملت ایکسپریس کی جو بوگیوں سے سامنے سے آنے والی سر سید ایکسپریس جو ہے وہ ٹکرائی. حادثے میں جاں بحق افراد کی تعداد 36 ہو چکی ہے. جب ہم بات کرتے ہیں عینی شاہدین کی، ایک ایسا شخص جس کی فیملی بھی ساتھ موجود تھی اور اس حادثے کا وہ شکار ہوئی، ان کے فیملی ممبرز، بیٹی تھی، ان کی اہلیہ تھی اور دوست ان کے تھے جو کہ جاں بحق ہوئے ہیں. انتہائی افسوس کے ساتھ ہمیں یہ کہنا پڑ رہا ہے کیونکہ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے پاکستان میں ٹرین کا. اگر ہم 2019 کی بات کر لیں تو 2019 تو ٹرین حادثات سے متعلق ایسا بھرا ہوا ہے یہ سال پاکستان کی تاریخ کا کہ ہم جب بھی دیکھتے ہیں افسوس کے ساتھ کہتے ہیں کہ کوئی کام نہیں ہوا، کوئی کارکردگی نہیں ہوئی. اور اگر میں 2020 کی بات کروں تو 3 جولائی 2020 کا وہ واقعہ ہمیں یاد ہے جب شیخو پورہ میں 19 افراد ٹرین حادثے میں ہلاک ہوئے. کبھی پھاٹک کا نہ ہونا، کبھی جو ہے وہ صحیح طرح سے ٹریکس کا نہ بننا، پھر بوگیوں کا اتر جانا، اور پھر جو رات کا وقت ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر جگہوں پر لائٹس نہیں ہوتی. ٹرین میں سوار شخص نے مزید کیا بتایا ہے، اس عینی شاہدین کا کیا کہنا تھا، وہ ذرا آپ کو سنوا دیتے ہیں. 3:30 بجے حادثہ پتہ نہیں چلا، اچانک جو ہے نا ایک دم جو ہے نا قیامت برپا ہو گئی. سارے زخمی چیخ و پکار تھا سارا. ایک دفعہ لگی ہے، دوسری دفعہ پھر ڈبے کو دوبارہ پھر الٹا کے ایک سائڈ پہ پھینک دیا. چیخ و پکار تھا. ہم اپنی مدد آپ کی طرح لوگوں کو نکالا، ڈیڈ باڈیاں نکالے، جو زخمی لوگ تھے ان کو نکالا اور باہر محفوظ لے کے آئے. انتظامیہ تقریباً گھنٹہ ڈیڑھ بعد پہنچے. لوگ جو وہاں کے لوکل لوگ تھے وہی پہنچے. تو جو افسوس ان شخص کے چہرے پہ ہے، یقیناً اس افسوس کو ہم کم نہیں کر سکتے کیونکہ نہ جانے کتنے خاندان جو کہ اس ٹرین میں سوار تھے. اور جب یہ بدقسمت حادثہ ہوا تو زیادہ تر مسافر جو ہیں وہ سو رہے تھے کیونکہ جو وقت ہم آپ کو بتا رہے 3:55 کا وہ وقت تھا جب یہ ٹرینیں آپس میں ٹکرائیں. ایک ٹرین کی بوگیاں اتریں اور دوسری ٹرین جو سامنے سے آ رہی تھی وہ اس سے ٹکرائی ہے. تو یہ بدقسمت حادثہ پیش آیا ہے. جب ہم پاکستان کے ریلوے کی بات کرتے ہیں اور اس تاریخ کا ہم ذکر کرتے ہیں تو یقیناً کچھ اچھی تاریخ نہیں ہے، کچھ اچھے لمحات ہم آپ کے ساتھ نہیں شیئر کر سکتے کیونکہ ہم ہر سال حادثات دیکھتے ہیں. اور مہک صرف اگر اس اسپاٹ کی یا اس کے آس پاس کے علاقوں کی ہم بات کریں، سکھر سے رحیم یار خان، اس کے درمیان کا جو یہ ریلوے ٹریک ہے اسے واقعی خوفناک سمجھا جاتا ہے. ماضی میں پاکستان میں ہونے والے ریلوے حادثات پر نگاہ ڈالیں گے اس رپورٹ میں. ملک بھر میں ٹرین حادثات کی ناک تاریخ. پاکستان ریلویز کے لیے سال 2019 نہایت مشکل ترین گزرا. ملک بھر میں 100 سے زائد حادثات میں سینکڑوں افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. ان حادثات میں اکتوبر میں رحیم یار خان کے قریب تیز گام ٹرین میں ہولناک آتش زدگی کا سانحہ بھی شامل ہے جس میں 70 سے زائد افراد لقمہ اجل بنے. 11 جولائی 2019 صادق آباد میں ولہار اسٹیشن پر اکبر ایکسپریس اور مال گاڑی آپس میں ٹکرا گئی. 23 مسافر جاں بحق، 85 زخمی ہوئے. 29 فروری 2020 روڑی کے قریب مسافر کوچ تیز رفتار ٹرین کی زد میں آ گئی. 19 افراد جاں بحق، 60 زخمی ہوئے. حادثہ پھاٹک کھلا رہنے کی وجہ سے پیش آیا. 3 جولائی 2020 شیخو پورہ کے قریب ٹرین حادثے میں کم از کم 22 افراد لقمہ اجل بنے جن میں سے 21 کا تعلق پشاور کی سکھ برادری سے تھا. آتش زدگی، شارٹ سرکٹ، ٹرینوں کے ٹکرانے اور پٹری سے اترنے کے پے در پے واقعات محکمہ ریلوے کے محفوظ سفر کے دعووں پر سوالیہ نشان لگا رہے ہیں. اتنے حادثات ہم دیکھتے آئے ہیں کہ ماضی میں ہوتے آئے ہیں، لیکن جب ہم بات کرتے ہیں کہ کتنا کام ہوا ہے تو یہ بڑا اہم سوال ہوتا ہے کہ حادثات سے بچنے کے لیے کتنا کام ہوا ہے، کیونکہ اس ٹریک کو اپ گریڈ کرنا ایک معاملہ ہے، دوسرا سسٹم کو بہتر کرنا دوسرا معاملہ ہے. جب ہم دیکھتے ہیں ان مینڈ پھاٹک، ظاہر یہ بھی ہم نے بڑھانے ہیں، یہ ہم نے کم کرنے ہیں. مینڈ پھاٹک جو ہیں وہ ہونے چاہیے، اور ایسے میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے ایسی جگہ پر جہاں پر کراسنگ اس طریقے سے ہو رہی ہوتی ہے، یعنی میں اس حادثے کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں کہ جب پھاٹک نہیں ہوتا تب بھی حادثہ ہو جاتا ہے اور ایسے میں بہت سی قیمتی جانوں کا ضیاع ہوتا ہے. اگر ہم صرف اس حادثے کی بات کریں، 2 ٹرینز، اس میں موجود مسافر کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ وہ جب سو رہے ہیں تو یہ المناک حادثہ ہو جائے گا.
ایک ٹرین گزرتی ہے، بوگیاں ڈیریل ہوتی ہیں اور چند لمحات بعد دوسری سمت سے آنے والی ٹرین ٹکرا جاتی ہے اور بہت سی قیمتی جانوں کا ضیاع ہوتا ہے۔ اب تک کی جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق 36 مسافر جاں بحق ہوئے ہیں اور سینکڑوں ہیں جو کہ زخمی بتائے جا رہے ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ امدادی کارروائیاں اتنی سست روی کا شکار ہیں کہ اس وقت بھی، یعنی جس طرح مہک آپ نے بتایا کہ 3:55 پہ یہ حادثہ ہوتا ہے، اب 9:15 ہو چکے ہیں، لیکن ابھی بھی امدادی کارروائیاں مکمل نہیں ہوئی ہیں، ابھی بھی لوگ اندر موجود ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، چیخے مار رہے ہیں۔ اور یقیناً جو لوگ باہر ہیں یا جن کے پیارے باہر آ چکے ہیں اور ان کے پیارے اندر ہیں، تو دیکھیں ان کے لیے کس طرح کا یہ وقت ہوگا کہ ان کی یقیناً جان جو ہے وہ ان کی ہتھیلی پہ ہوگی۔ جب ہم بات کرتے ہیں ریلوے اسٹیشن کے انتظامات کی، تو ریلوے اسٹیشن کے انتظامات جیسا کہ شعیب بھی ذکر کر رہے ہیں وہ نہیں ہوتے جو کہ پاکستان میں ہونے چاہیے۔ اس ذریعے کو، سفر کے ذریعے کو اتنا سیف بنانا چاہیے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جب سوال کیا جاتا ہے تو وہ جواب نہیں ہوتا، وہ تسلی بخش جواب، اور اگر جواب مل بھی جاتا ہے تو انفارچونیٹلی کام نہیں ہوتا۔ کام کرنا بے حد ضروری ہے، کیونکہ یہ جو پیارے اس ٹرین میں سوار تھے، یہ ہم سمیت آپ سب جو ہمیں دیکھ رہے ہیں کیمرے کے اس پار، یقیناً ہماری فیملی میں سے بھی کوئی ہو سکتا تھا، اس لیے بار بار اس پہ بات کرنا، بار بار سوال اٹھانا اس پہ بے حد ضروری ہے۔ ان کو معلوم نہیں تھا کہ وہ جو سو رہے ہیں ان کی یہ ایسی نیند ہے کہ یہ ابدی نیند میں تبدیل ہو جائے گی۔ یقیناً جو لوگ یہاں پر مقامی لوگ موجود ہیں، سب سے پہلے تو انہیں سلام کرنا چاہیے کہ جب یہ حادثہ ہوا، افسوسناک حادثہ ہوا، تو وہ وہاں پر پہنچے۔ انتظامیہ کی غفلت کہ ابھی تک امدادی کام اس طریقے سے شروع نہیں ہوا جس طریقے سے ہونا چاہیے تھا۔ جب ایسا حادثہ ہوتا ہے، ہم سب کو معلوم ہے، بوگیوں کو کاٹا جاتا ہے، پھر اس میں سے لوگوں کو نکالا جاتا ہے۔ 3:55 پہ ایسا حادثہ ہونا اور اب 9 سے اوپر کا وقت ہو گیا اور ابھی تک لوگوں کو مکمل طور پہ ریسکیو نہیں کیا گیا، مکمل طور پہ وہ طبی امداد نہیں دی گئی جو کہ انہیں ملنی چاہیے تھی۔ جب انتظامیہ پہ سوال اٹھتا ہے تو انتظامیہ جواب دینے سے ہمیں قاصر نظر آتی ہے۔ اس میں ریلوے حکام اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو لوگ ان چیزوں کو مینیج کرتے ہیں ان کی کارکردگی پہ بھی سوال اٹھتا ہے، جیسے کہ ہم پہلے بھی ذکر کر چکے کہ کھلے پھاٹک، اس کے بعد اچھا انتظام نہ ہونا، اس کے بعد بوگیوں کا ٹریک سے اتر جانا، ٹریک کی صحیح دیکھ بھال نہ ہونا، یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ اس طرح کے حادثات کا سبب بنتی ہیں۔ لیکن وقتی افسوس، وقتی بات کرنا اور یہ کہہ دینا کہ آنے والے وقت میں ہم اس چیز کو کم کرنے کی کوشش کریں گے، یقیناً یہ سب چیزیں وقتی طور پہ تو اچھی لگتی ہیں، یہ تسلیاں وقتی طور پہ اچھی لگتی ہیں، لیکن جن کے پیارے چلے گئے ہیں ان کو یہ تسلیاں نہیں چاہیے۔ بے شک ان کو یہ تسلی نہیں چاہیے۔ جب بھی ایسا کوئی حادثہ ہوتا ہے، یہ بات ہم ضرور کرتے ہیں کہ کچھ ایسا انتظام ہو جائے، سسٹم ایسا بہتر ہو جائے کہ آئندہ ہمیں یہ خبر نہ کرنی پڑے، آئندہ ایسی بات نہ کرنی پڑے، آئندہ ایسے مناظر نہ دیکھنے پڑے۔ ہم نے جلتی ہوئی ٹرین بھی دیکھی، ہم نے بوگیاں ڈیریل ہوتے بھی دیکھی، ہم نے ٹرینز ٹکراتے بھی دیکھی، ہم نے اپنے پیاروں کو اس دنیا سے اسی طرح جاتے ہوئے دیکھا۔ یعنی حادثہ ہو جاتا ہے، ہمارے پیارے ہمیں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ یہ چند لمحات بڑے کٹھن لمحات جو کہ ظاہر ہے اس وقت بھی ہم جب بات کریں تو وہاں پر بہت سے ایسے مسافر ہیں جو ابھی تک ان بوگیوں میں پھنسے ہیں، وہ ابھی تک چیخ رہے ہیں، ان کی آہو پکار جاری ہے، وہ انتظار کس کا کر رہے ہیں کہ امدادی کارروائیاں ہوں گی، وہ انتظار کر رہے ہیں کوئی آئے گا ریسکیو کرے گا، وہ انتظار کریں کہ ہیوی مشینری یہاں پر پہنچے، وہ انتظار کر رہے ہیں کہ ریلوے حکام ہو، انتظامیہ وہ آئیں اور جلدی سے انہیں وہاں سے ریسکیو کریں اور انہیں ہسپتال منتقل کیا جائے، کیونکہ جتنا وقت گزرتا جائے گا ہلاکتوں میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ جو لوگ اس وقت پھنسے ہوئے ہیں ان کے اگر زخموں کی نوعیت کی ہم بات کریں تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جو تشویشناک حالت میں اس وقت بھی ان بوگیوں میں موجود ہیں اور وہ صرف اور صرف یہ دعا کر رہے ہیں، صرف اور صرف انتظار کر رہے ہیں کہ آئیں اور ان کو ریسکیو کریں۔ ایسے میں جب ریسکیو کا عمل سست ہو تو یقین جانیے امید دم توڑ جاتی ہے۔ یہ امید دم توڑ جانا یہ صرف لفظ نہیں ہے، یہ صرف لفظ نہیں ہے، یہ بہت تکلیف دہ مناظر ہیں، یہ بہت تکلیف دہ لمحات ہیں اور یہ صرف وہ محسوس کر سکتا ہے جو یا تو اس وقت اس ٹرین کے اندر ہے یا وہ جس کا اپنا پیارا اس ٹرین کے اندر ہے۔ آج بہت سے ایسے پاکستانی جب صبح اٹھ کے ٹی وی لگا کے دیکھ رہے ہوں گے یہ خبر تو وہ سوچ رہے ہوں گے کہ اچھا ہمارا پیارا بھی تو آج آ رہا تھا، کہیں وہ بھی حادثے کا شکار تو نہیں ہو گیا۔ پورے کے پورے خاندان آج ظاہر ہے جس کا اپنا پیارا اپنا کوئی اس میں ہے وہ اس وقت تکلیف میں۔ نازیہ جبین اس وقت ترجمان ریلوے ہمیں جوائن کر چکے ہیں، ان سے ہم بات کریں گے۔ نازیہ تھینک یو، آپ نے جوائن کیا، کیا انفارمیشن گیدر کر چکے ہیں آپ لوگ اب تک یہ حادثے سے متعلق؟ جی یہ حادثہ صبح تقریباً 4 بجے پیش آیا اور اس کی جو ابتدائی جو ریلیف پاکستان ریلوے مقامی انتظامیہ کے ہیلتھ سے پولیس سے اس میں کافی حد تک کام کیا جا چکا ہے اور جو ہیوی مشینری ہے وہ بھی چند منٹ تک وہاں پر پہنچ جائے گی
अच्छा नाज़िया, जब हमारे रिपोर्टर्स जो कि वहाँ पर मौजूद हैं जाए वकूआ पर, वो हमें बता रहे कि इमदादी जो काम है वो उसमें ज़्यादा तेज़ी नहीं है, बड़ी ताख़ीर से शुरू हुआ। इस ताख़ीरी की वजह बता सकती है? रात के वक्त होना एक वाक़े का, और फिर अब सुबह हम देख रहे हैं लगभग 5 घंटे तो हो चुके हैं, ताख़ीरी सामने है, वजह क्या है? जी, इसमें ताख़ीर तो नहीं, जो इब्तदाई रिलीफ थी वो उसी वक्त स्टार्ट कर दी गई थी 1 घंटे के अंदर अंदर। जो हैवी मशीनरी है उसको पहुंचने में थोड़ा टाइम लगा, क्योंकि उसको भी रिलीफ मोड में लाना पड़ता है, उसके लिए भी थोड़ा टाइम दरकार होता है। लेकिन तो उसमें भी वो जल्दी चंद मिनट में इंशाल्लाह आप देखेंगे कि उससे भी काम शुरू हो जाएगा। अच्छा, इन नाज़िया 5 घंटे बाद भी अगर हम ये बात करें कि हैवी मशीनरी भी पहुंचेगी, तो आप सेटिस्फाइड हैं इस चीज़ से? पहुंच चुकी। मैंने ये नहीं कहा कि पहुंच जाएगी, पहुंच चुकी है। अच्छा, अब आप थोड़ा सा बता दें कि ये जो हादसा पेश आया, क्या इसकी डिटेल्स इस तरीके से आई हैं कि बोगियाँ डीरेल कैसे हुई, क्या ये ट्रैक खस्ता हाल है, क्या मामला है यहाँ पर? जी, इसमें कुछ भी रीज़न हो सकती है, लेकिन अभी मैं फिलहाल कोई सत्य तौर पे नहीं बता सकती कि किस वजह से हुआ। उसमें तहकीकात की जाएंगी, हमारी सीनियर अफसरान की कमेटी करेगी, तो फिर उसके बाद आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। लेकिन नाज़िया, ये हादसा होने के बाद की तहकीकात अपनी जगह, लेकिन पहले भी तो हादसा होते रहे हैं इस स्पॉट पर, ना सही इसके आसपास ही सही, और इससे मुतालिक कहा जाता है ये सक्खर टू रहीम यार खान ये ट्रैक ख़तरनाक है, तो क्या इससे मुतालिक काम नहीं हो रहा? जी, काम बिल्कुल जारी है और उससे होता है वक्तन फवक्तन पहले अच्छा। भी, लेकिन इस हादसे की वजह मैं अभी ये ट्रैक या जो भी है अभी बता नहीं सकती। लेकिन क्या आप ये बता सकती हैं मुझे कि ये ट्रैक लास्ट टाइम कब चेक हुआ, कब अपग्रेड हुआ, क्योंकि ML1 के अपग्रेडेशन का काम तो जारी है। जी नाज़िया, आपको आवाज़ आ रही है? लाइन ड्रॉप हो गई कर दिया, क्योंकि ये एक सवाल है, अवामी सवाल है, और ये पूछना बार बार इसलिए ज़रूरी है हुकाम से, ताकि पता चल सके कि जब बात की जाती है कि फ़लानी चीज़ को अपग्रेड कर रहे हैं, उस चीज़ पे काम कर रहे हैं, तो वो जनाब होता नहीं है। वो क्यों नहीं होता? जब सवाल किया जाता है तो फिर इस तरह से लाइन ड्रॉप कर दी जाती है। जो लोग देख रहे हैं, ये जिनके प्यारे इन बोगियों में मौजूद हैं, यकीनन उनके लिए बड़े तकलीफ़ दे लम्हात है, और हमारी दुआ यही है कि जल्द अज जल्द जो लोग बोगियों में फंसे हुए हैं और चीख रहे हैं, चीखो पुकार उनकी जारी है, आहो बुका उनकी सुनी जा रही है, उनको निकाला जाए, उनको रिलीफ दिया जाए। बिल्कुल, और चूंकि मैं बार बार फोकस ML1 के अपग्रेडेशन पर इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि जब ये ऐलान हुआ था कि ML1 अपग्रेड होना है, तो हमने उस पर डिटेल काम किया था कि कौन कौन से ऐसे स्पॉट्स हैं, कौन कौन सा ऐसा हिस्सा है जहाँ पर ये काम होना है, तो काम कितना हुआ, आज सवाल उठेंगे, क्योंकि जब हादसा होता है तो सवाल उठते हैं। एनीवेज जी,